السلام علیکم فرینڈ، آپ کو بتاتے چلیں کہ 8171 پر جو آپ میسج کرتے ہو وہاں سے آپ کو یہ جواب موصول ہوتا ہے کہ سینٹر پہ جا کے سروے کا اندراج کروائیں۔ کافی لوگوں کو سینٹر نہیں ملتے ہیں اور انہوں کے لیے نیا کوڈ حکومت نے جاری کر دیا ہے، جس پہ آپ ایس ایم ایس کرو گے تو آپ کو رپلائی آ جائے گا اپنی اہلیت کا۔ تو آپ نے وہ کیسے کرنا ہے مکمل اس ویڈیو میں گائیڈ کرتا ہوں، بس آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا ہے۔ بہت زیادہ یوٹیوب پہ ویڈیوز بن رہی ہیں کہ سینٹر کہاں سے ملے گا، لیکن میں آپ کو مکمل اس ویڈیو میں گائیڈ کرتا ہوں کیا وہ کوڈ ہے۔ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا پڑے گا، پھر ہی آپ کو وہ کوڈ مل پائے گا۔ تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے رہیں۔ تو فرینڈ، یہاں سے آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے حوصلہ افزائی کے لیے لازمی آپ نے لائک بٹن کو کلک کرنا ہے۔ لائک بٹن پر کلک کرنا بالکل فری میں ہوتا ہے، اس سے آپ کو کوئی بھی پیسے نہیں لگتے۔ اور سبسکرائب بٹن پر کلک کرنا ہے، جیسے ہی آپ سبسکرائب بٹن پر کلک کرو گے تو آپ کو بیل آئیکن نوٹیفیکیشن شو ہو جائے گا، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس پر جیسے ہی آپ کلک کرو گے تو آپ کو رائٹ اس پر کلک کر دینا، آل پر۔ جیسے ہی آپ آل پر کلک کر دو گے تو آپ نے کامنٹس میں آ جانا ہے۔ کامنٹس میں آنے کے بعد ایک بار لازمی اپنا نام ٹائپ کرنا ہے۔ دیکھیں، میرا نام ہے مزمل، میں اپنا نام ٹائپ کر رہا ہوں۔ یہاں سے آپ نے اپنا نام ٹائپ کرنا ہے، جو بھی آپ کا نام ہے وہ آپ نے ٹائپ کرنا ہے۔ اور آگے 12000، یا پھر آپ 12000 نہیں تو آپ ایک اور بھی چیز لکھ سکتے ہیں۔ اپنا نام ٹائپ کرنا ہے اور یہاں سے 12K لکھ دینا ہے۔ اپنے 12K مطلب 12000۔ اگر آپ کو غریب ہیں، زیادہ مستحق ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا نام لکھ کے یہاں پر 24000 لکھ دینا ہے۔ اگر تو آپ نے ابھی کیا کرنا ہے، یہاں سے اپنے شعر کا بھی نام لکھ دینا ہے، جیسے کہ آپ کے شعر کا نام ہے، جیسے میرے شعر کا نام ہے گھوٹکی، جیسے کہ میں گھوٹکی لکھتا ہوں۔ اور آگے آپ نے 12K یا پھر 12K2، یہاں سے آپ نے 24K، یہ ایسے لکھ دینا ہے۔ یہاں سے اپنے سینٹ پر جتنے زیادہ آپ کامنٹس کرو گے اتنے زیادہ آپ کے چانس بڑھ جائیں گے اہلیت ہونے کے، اور ہمیں یہ پتہ لگے گا آپ کس شہر سے ہیں اور کیا جاننا چاہتے ہیں۔ یہاں سے آپ نے سمپل ڈسکرپشن پر کلک کر دینا ہے۔ فرینڈ، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایسا ویسا کوئی کوڈ نہیں ہے، 8171 کے علاوہ کوئی بھی ایسا کوڈ نہیں ہے جہاں سے آپ معلوم کر سکیں۔ جو بھی یوٹیوب پر ویڈیوز بن رہی ہیں وہ فیک ہیں، 8171 کے علاوہ دوسرا کوئی بھی کوڈ نہیں ہے، یہ آفیشیل کوڈ ہے۔ ثانیہ نشتر نے خود بھی بتا دیا ہے، جو بھی کوڈ ہیں وہ جعلی کوڈ ہیں، اور جو آپ کو نمبر سے آتا ہے کچھ ایسے کر کے، انہوں کا نمبر ہوتا ہے 03 سے سٹارٹ ہوتا ہے، پاکستانی نمبر ہوتا ہے، وہ بھی بالکل فیک ہوتے ہیں۔ ہم آپ کو ریئل گائیڈ کریں گے، لیکن آپ کیسے سینٹر تلاش کر سکتے ہیں؟ ہر شہر میں سینٹر کھل گئے ہیں ناظرین، ہم آپ کو بتائیں، بس کسی شہر میں رہتے، گاؤں میں بھی سینٹر کھل گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے جو گاؤں ہوتے ہیں انہوں میں بھی سینٹر کھل گئے ہیں، ایک شہر میں دو تین سینٹر کھل گئے۔ یہاں سے آپ نے کلک کرنا ہے ڈسکرپشن پہ، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا رائٹ، یہ دیکھیے، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے ٹائٹل پہ۔ ٹائٹل پہ کلک کرنے کے بعد یہاں سے آپ کو ایک لنک مل جاتی ہے، اپنا سینٹر تلاش کریں، یہ دیکھیے، یہاں سے آپ نے اس لنک پر کلک کرنا ہے۔ پہلی لنک پر آپ نے کلک کرنا ہے، یاد رہے، جیسے ہی آپ اس لنک پر کلک کرو گے تو آپ کچھ اس طرح کے پیج پر ری ڈائریکٹ ہو جاؤ گے۔ تھوڑی لوڈنگ لے گا آپ کی، کچھ بھی آپ نے گھر آپ نے گھبرانے کی ٹینشن نہیں ہے، یہاں سے تھوڑی سی بس لوڈنگ لے گا اور آپ کے کام ہو جائے گا۔ تو فرینڈس، آپ کچھ اس طرح کے ٹیپ پر آ جاؤ گے۔ یہاں سے آپ نے کیا کرنا ہے، سمپلی آپ کو مکمل آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں، یہاں سے آپ نے اس والے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس والے بٹن پر کلک کریں گے، ہم آپ کو مکمل گائیڈ کرتے ہیں، تو آپ کچھ اس طرح کے ٹیپ پر پہنچ جاؤ گے۔ یہ ویب سائٹ آپ کے ری ڈائریکٹ ہو جائے گی ایک ویب سائٹ پہ، جہاں جو کہ احساس کوالت کی اوریجنل ویب سائٹ ہے، وہاں سے آپ کو مکمل پتہ لگے گا۔ فرینڈس، تھوڑی سی لوڈنگ ہونے کے بعد آپ کچھ اس طرح کی ویب سائٹ پر پہنچ جاؤ گے۔ جیسے ہی آپ یہاں پر آ جاؤ گے، آپ نے تھوڑا سا اسکرول کرنا ہے، یہاں سے تھوڑا اسکرول کرو گے، یہ دیکھیے لکھا بھی ہوا ہے اپنے قریب 3 احساس رجسٹریشن سینٹر تلاش کریں۔ فرینڈس، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ویب سائٹ بالکل سچ ہے، سچ 100% سچ، کوئی بھی اس میں جھوٹ نہیں ہے۔ دیکھیے نادرا، جس میں ہم اپنا شناختی کارڈ بناتے، احساس نئے پاکستان کا غریب دوست، NCR جو سروے ہوتا ہے، اس کی پرچی آتی ہے، اس سے بھی آپ پیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس پہ کسی اور ٹائم ویڈیو تفصیل سے آپ کے لیے بناؤں گا، دیکھنا نہ بھولیے گا۔ یہ دیکھیے ڈسٹرکٹ والے آپشن کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا یہ آئیکن مل جاتا ہے، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس پر کلک کرو گے، اپنا آپ نے ڈسٹرکٹ تلاش کرنا ہے۔ یہ دیکھیے میرا ڈسٹرکٹ ہے گھوٹکی ادھر نیچے، اس پر یہ ادھر پہ کلک کرنا ہے۔ اس پر جیسے ہی آپ کلک کرو گے تو سرچ والا آپشن جو آپ کو مل رہا ہے یہاں پر، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس والے آپشن پر کلک کرو گے،
तो ये सर्चिंग होने लग जाएगी, थोड़ी सी ये सर्चिंग होगी, फिर आपको नीचे बता देगा गोट की में है भी या नहीं भी है, मुकम्मल आपको इस वीडियो में आपको बता देते हैं इस वेबसाइट की और जो हुकूमत की तरफ से ये वेबसाइट आने वाली। ये देखिए फ्रेंड, हम आपके लिए कोई भी झूठ वीडियो नहीं बनाते हैं, क्योंकि हम आपको यहाँ पर ऊपर दिखा भी सकते हैं क्या लिखा हुआ है मुकम्मल इस वीडियो में। ये देखिए NCSNSER.NADRA.GOVERNMENT, मतलब ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, कोई भी घबराने की टेंशन नहीं है। यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, सिंपली मैं दोबारा से अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ जो घोट की। यहाँ से सर्च, ये देखिए मैंने सर्च भी कर लिया यहाँ से। सबसे पहले ये देखिए नंबर वन कहाँ पर है घोटकी में, साइट नेम BTO घोटकी वन, CS नंबर 452, वर्ड सी डेहर ओड, मतलब ये सारा कुछ लिखा हुआ है घोटकी में कहाँ। ये देखिए ये एड्रेस है, इतना इतना ये एड्रेस है सारा। तो ये हुकूमत की तरफ से आने वाली वेबसाइट है, हम इसमें कुछ भी अपने ऐड नहीं करते हैं। और यहाँ से ये देखिए बहुत ही ज़्यादा कमाल की बात, कॉन्टेक्ट नंबर, यहाँ पर इसे क्लिक करना है फ़ोन वाले ऑप्शन पर या फिर इधर पे वेब रिसर्च वगैरह, ये इनों का अपना फ़ोन नंबर है। यहाँ से अगर आपको फिर भी यकीन ना आए तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके सानिया निश्तर को भी पूछ सकते हैं, ट्विटर अकाउंट पे ट्वीट कर सकते हैं कि ये वेबसाइट रियल है या फेक है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। लेकिन यार अगर आपने हमारी मेहनत को ऐसे ही ज़ाया जाने दिया है तो आपको भी अल्लाह अजर नहीं देगा। आपने लाइक ज़रूर करना है और सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। अल्लाह हाफिज़।